Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallam. Assalamu alaikum dear students, welcome to Elim Kuzini and Campus Talk Baby. تعلیم کے حوالے سے آپ کے امتحانات کے متعلق اسکالرشپ سے ریلیونٹ کوئی بھی اپڈیٹ ہوتی ہے کوئی بھی اناؤنسمنٹ ہوتی ہے وہ ہم آپ تک ضرور پہنچاتے رہتے ہیں. آج کی اپڈیٹ جاننے سے پہلے میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کرونا کی تیسری لہر کا پوری دنیا کو بڑی شدید اور تشویشناک صورتحال کا سامنا ہے. کرونا کی تیسری لہر میں جو کیسز ہیں بڑھتے جا رہے ہیں. اس سے قبل میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں 2020 میں بھی تعلیمی ادارے بند رہے. کرونا کی دوسری لہر کے دوران 2021 کے آغاز سے بھی تعلیمی ادارے بند رہے. ابھی بھی تعلیمی اداروں کو 11 اپریل تک کے لیے بند کیا گیا ہے. تو آج کی جو لیٹسٹ اپڈیٹ ہے وہ اس حوالے سے میں آپ کو یہ بتاتا چلوں وفاقی وزیر تعلیم شفقت محمود نے ایک عام ٹویٹ کی. ٹویٹ میں انہوں نے یہ بتایا کہ 6 اپریل روز منگل کو تمام صوبائی وزراء تعلیم تمام صوبائی وزراء صحت شرکت کریں گے این سی او سی کی میٹنگ میں. اس میٹنگ میں تمام صورتحال کا جائزہ لیا جائے گا, کرونا کی وجہ سے بدلتے حالات کا مکمل طور پر انالائز کیا جائے گا. اس کے بعد تمام اتھارٹیز جو بھی فائنل ڈیسیژن دے گی کیا تعلیمی اداروں کو مزید بند رکھنا چاہیے یا تعلیمی اداروں کو کھول دیا جانا چاہیے, کیا صورتحال آگے اختیار کرنی چاہیے. اس حوالے سے شیخ وفاقی وزیر تعلیم شفقت محمود نے عام ٹویٹ کی. عام ٹویٹ میں انہوں نے یہی کہا کہ 6 اپریل روز منگل یعنی کل تمام جو صوبائی وزراء تعلیم صحت ہیں صوبائی وزراء تعلیم جو اور تعلیم ہیں اور تمام صوبوں کے جو وزراء تعلیم ہیں وزراء صحت ہیں وہ شرکت کریں گے اور اس حوالے سے فائنل ڈیسیژن دیا جائے گا, دیکھا جائے گا کیا تعلیمی اداروں کو مزید بند کیا جائے یا کھول دیا جائے. اس حوالے سے جو بھی فائنل ڈیسیژن دیا جائے گا وہ تو کل لیا جائے گا. میں آپ کو بتاتا چلوں ڈیئر اسٹوڈنٹس کرونا کی وجہ سے صورتحال کافی گمبھیر ہے. آپ کو اپنی صحت کا بھی خیال رکھنا چاہیے, اپنے آپ کو بھی محفوظ رکھنا چاہیے اور دوسروں کا بھی خیال رکھنا چاہیے. جو ایس او پیز آپ کو گورنمنٹ کی جانب سے بتائے گی ان کو ضرور اپنائیں. گھروں سے بغیر کسی ضرورت کے بغیر کسی وجہ کے گھر سے باہر نہ نکلیں, گھروں میں محفوظ رہیں اور سینیٹائزر کا استعمال کریں, فاصلے کا اختیار کریں. آپ کے تعلیمی اداروں کو آپ کے اسکولوں کو کھولنے کے متعلق جو بھی فیصلہ ہوگا وہ کل روز منگل کو ہوگا. جو فیصلہ لیا جائے گا جو میٹنگ میں فائنل ڈیسیژن حتمی فائنل رائے جو ہوگی وہ اس حوالے کو جو بھی ڈیسیژن لیا جائے گا وہ ہم آپ تک ضرور پہنچائیں گے. تب تک کے لیے آپ ہمیں دیں اجازت. اللہ حافظ.